नमस्कार दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं पाकिस्तानी एनालिस्ट और जर्नलिस्ट कमर चीमा साहब का वीडियो, जिसमें चीमा साहब का ये मानना है कि वेस्टर्न कंट्रीज़ और यूरोप के अंदर इस्लामिस्ट मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ घेरा काफ़ी तंग होता नज़र आ रहा है, जिसके चलते जर्मनी ने अंसार इंटरनेशनल नाम के एक ग्रुप को बैन कर दिया है, जो ह्यूमन असिस्टेंस के नाम पर इसकी आड़ में मिलिटेंट ग्रुप को फंडिंग कर रहा था, जिहादी ग्रुप्स को पैसा मुहैया करवा रहे थे। दोस्तों, चीमा साहब का ये मानना है कि इन जिहादी ग्रुप्स को, इन जिहादी कट्टरपंथियों को अपनी सोच में तब्दीली लानी होगी, अपनी सोच को रिविज़िट करना होगा। अगर ये अपनी बात मनवाना चाहते हैं तो इनको डेमोक्रेटिक तरीका अपनाना होगा, ना कि हथियार उठाकर। दोस्तों, कश्मीर का हवाला देते हुए चीमा साहब ने ये कहा कि पाकिस्तान दहाइयों से कश्मीर के अंदर मिलिटेंसी को सपोर्ट करता रहा है, फंडिंग भी करता रहा है, लेकिन पाकिस्तान को इससे हासिल तो कुछ भी नहीं हुआ। दोस्तों, ये बहुत ही मज़ेदार चर्चा है, इसे आखिर तक सुनें। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर हाजिर होंगे एक और वीडियो के साथ। तब तक खुश रहें, खुश रखें। जय हिंद, जय भारत। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के हमारे इस वीडियो की। यूरोप के अंदर और मगरब के अंदर जो मिलिटेंट इस्लामिस्ट हैं, उनके गिर्द घेरा जो है वो बहुत तंग हो रहा है। और ये जो एक बहस यूरोप में थोड़ी तेजी पकड़ती जा रही है। और अभी रिसेंटली फ्रांस में जो हो रहा है, आपने कुछ वाकयात देखे होंगे, फिर स्वीडन में, फिर उसके बाद पोलैंड में और बहुत सारी जगहों पे वाकयात हुए जहां पे जो मिलिटेंट इस्लामिस्ट थे उन्होंने जो है वहां की हुकूमत पे या पुलिस पे हमले करने की कोशिश की। इसी तरह जर्मनी के अंदर एक ग्रुप है, उसका नाम है अंसार इंटरनेशनल, और इसकी बहुत सारी सब ऑर्गेनाइजेशंस थी। उनको जर्मनी ने जो है वो बैन कर दिया है, आउटलॉ करार दे दिया है। और ये जो अंसार इंटरनेशनल जो है, इसको उन्होंने कहा है कि ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है। और इसको वो ये कहते हैं, जर्मनी का कहना ये है कि ये बेसिकली तो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस का काम करते हैं, लेकिन इन रियलिटी ये अल नुसरा फ्रंट, जो कि शाम के अंदर एक टेररिस्ट ग्रुप है, उसके को फंडिंग बेचते हैं शाम के अंदर। फिर फलस्तीन में ये हमास को बेचते हैं। और याद रखिए, जो हमास है उसको यूरोपियन यूनियन ने ऑलरेडी टेररिस्ट की ब्लैक लिस्ट में डाला हुआ है। इसी तरह ये अल शबाब एक ऑर्गेनाइजेशन है सोमालिया के अंदर, उसको ये पैसे बेचते रहे। और ये जो सारे की सारे हैं, ये वैसे तो ह्यूमैनिटेरियन के तौर पे काम कर रहे थे, लेकिन इनफैक्ट ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को फंडिंग भेज रहे हैं। और देखना यह है कि मुसलमान जो ग्रुप्स हैं, जो इस्लामिस्ट हैं, दो तरह के इस्लामिस्ट होते हैं व्यूअर्स, जिनको हमें समझने की जरूरत है। एक वो इस्लामिस्ट है जो ये कहते हैं कि हमें जो हमारा इस्लामिस्ट पर्सपेक्टिव है, एजेंडा है, हम वो लीगल तरीके के जरिए, थ्रू डेमोक्रेटिक प्रोसेस, थ्रू पार्लियामेंट, थ्रू इलेक्शंस जो है वो हम इम्प्लीमेंट कराना चाहते हैं, जो कि इस वक्त राइजुल वक्त दुनिया में एक मौजूद है। दूसरा वो ये है कि वो ग्रुप है जो समझता है कि नहीं, हमें गन पकड़ के जिहाद करना है, मारना है, और रियासत के जो अपरेटस है ये उसको बाईपास करना है और अपनी एक इन्फ्लुएंस को एस्टैब्लिश करना है। अब देखिए, यूरोप के अंदर ये सारी चीजें हमें पता चल रहा है कि हो रही हैं, और यूरोप जो है उसके ऊपर एक टफ लाइन अभी ले रहा है। अब देखना यह है कि मुसलमान जो हैं, वो जो मुसलमान ग्रुप्स यूरोप के अंदर बैठे हुए हैं, उनके अंदर एक बड़ा मुश्किल टाइम आने वाला है। और होता यह है कि बहुत सारे जो आम सिविल होते हैं, मुसलमान होते हैं, वो जिस तरह अंसार इंटरनेशनल को पैसे देंगे कि ये ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस करेंगे, ये रोजे खिलवाने में मदद करेंगे, ये जनाब किसी को घर लेने में मदद करेंगे, ये किसी को किसी और तरीके में मदद करेंगे। लेकिन इन रियलिटी वो जो है वो फंडिंग तो जा रही है, मिलिटेंट्स को जा रही है, ताकि वो वहां पे जाके वो अगर अल नुसरा फ्रंट है शाम में, या हमास को भेज रहे हैं, या आप और किसी दहशतगर्द जमात को भेज रहे हैं, तो नुकसान किसका हो रहा है? वो जो इंडिविजुअल मासूम बंदा है, वो 50 यूरो, 100 यूरो, 10 यूरो दे रहा है कि मैं तो सही कॉज के लिए पैसा दे रहा हूं, लेकिन ये जो आगे से इस्लामिस्ट हैं, ये उस पैसे का गलत इस्तेमाल करते हैं।
اور جب غلط استعمال کرتے ہیں تو اس کا نقصان ظاہری بات ہے وہ جو چیریٹی ہے اس کو ہوتا ہے، جو ایک عام مسلمان تو دیتا ہے اپنی زندگی بہتر کرنے کے لیے یا صدقہ خیرات یا جو ہمارے کانسیپٹ ہے اس میں دیتا ہے. سو یہ جو سارا کا سارا اپریٹس ہے اس کو ری وزٹ کرنا پڑے گا. یورپ کے اندر ایک بہت بڑی ایک موومنٹ چل پڑی ہے، اور وہ موومنٹ ہے کہ یہ جو یورپینز کہتے ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، کہ جو جیسے انصار انٹرنیشنل تھا، یہ جو گروپ تھا، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ سلافسٹ ورلڈ ویو رکھتے تھے اور دہشت گردی کو فائنینس کرتے تھے. اور یہ جو سلافسٹ ورلڈ ویو ہے یہ بیسیکلی وہ کہتے ہیں جی کہ جو اسٹرکٹ اسلامسٹ ہوتے ہیں، یہ بڑے یہ چاہتے ہیں کہ شریعہ امپلیمنٹ ہو، اور یہ ملیٹنٹس کو ایڈوکیٹ کرتے ہیں، وائلنس کو اشتہار دیتے ہیں، اور تھیوکریٹک رول کو پسند کرتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں ہوں. جرمنی کے اندر اس حوالے سے انہوں نے کافی ریسرچ کی ہے، اور جو جرمن انٹیلیجنس ہے اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو اسلامسٹ ایکسٹریمسٹ ہیں، پرٹیکولرلی جو سلافسٹ ہیں جن کو اسٹرکٹ سنی مسلمز بھی کہا جاتا ہے، ان کو انہوں نے کہا کہ ان کی تعداد 12,000 سے زیادہ اس وقت جرمنی کے اندر ہو چکی ہے. سو پرابلم یہ ہے کہ وہ ایز اے ہول جب اس گروپ کو دیکھیں گے تو وہ اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 12,000 لوگ ہیں یہ ہماری سوسائٹی کے اندر تو ابزارب ہو چکے ہیں، لیکن یہ ہمارے سسٹم کے خلاف، ہماری حکومت کے خلاف، اور ہمارے لا کے خلاف، اور ہمارا جو سوشل کانٹریکٹ ہے یہ اس کے خلاف سارے کام کر رہے ہیں. اور جو اگر فار ایگزامپل یورپین یونین نے حماس کو پابندی لگائی ہوئی ہے، دہشت گرد جماعت قرار دیا ہے، تو اب یورپ کے اندر مسلمان تو نہیں اس کو مانیں گے، وہ کہیں گے نہیں بھائی یہ تو اسٹرگل کر دیا اس کے اسرائیل کے خلاف، تو اس کو تو حق ملنا چاہیے. یہ یورپ جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ ملا ہوا ہے، اسرائیل کو اننیسیسریلی انڈیو سپورٹ کیا جا رہا ہے. سو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو اگر مسلمانوں نے ری وزٹ نہ کیا تو آئندہ آنے والے دنوں میں معاملات جو ہیں وہ بگڑ سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ جو میں نے تھوڑی سٹڈی کی ہے اور سمجھنے کی کوشش کی ہے، وہ تمام گروپس، وہ تمام اسلامسٹ نیٹ ورکس سروائیو کریں گے آئندہ آنے والے کچھ سالوں میں، جو اپنی تبدیلی بیلٹ پیپر کے ذریعے لانا چاہتے ہیں، جو اپنی تبدیلی بائی لا، رول آف لا کے ذریعے لانا چاہتے ہیں، اور وہ اپنی تبدیلی سسٹم کے تحت، کانسٹیٹیوشنل فریم ورک کے تحت لانا چاہتے ہیں. وہ نیٹ ورک سروائیو کریں گے. ادروائز ایک ایک کر کے جتنا ملیٹنٹ آپریٹرز ہے اس کو سائیڈ لائن کر دیا جائے گا. سو آپ نے جب تبدیلی لانی ہوتی ہے تو تبدیلی سسٹم کے اندر رہ کے آتی ہے، کسی بھی حکومت کے اندر جا کے جو تبدیلی آتی ہے. آپ تبدیلی جو ہے وہ ریاست کے ساتھ، اسٹیٹ کے ساتھ لڑ کے نہیں تبدیلی لے کے آ سکتے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں جرمنی کے ساتھ ہی لڑنا ہے، ہمیں یورپ کے ساتھ لڑنا ہے. نہ میں تو اس حد تک بھی ہوں کہ جو کشمیر میں ہوا، اتنی دیر ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ ایک سٹرگل چلتی رہی، ملیٹنٹ سٹرگل چلتی رہی. انڈینز اسے ملیٹنٹ کہتے ہیں کشمیری، اور پاکستانی اسے جہاد کہتے ہیں. وہ جو سٹرگل چلتی رہی اس کا نیٹ کنکلوژن کیا نکلا؟ اس کا نیٹ کنکلوژن تو زیرو نکلا، کیونکہ اس سے کوئی آپ ڈیزائرڈ آبجیکٹو تو نہیں اچیو کر سکے. ڈیزائرڈ آبجیکٹو تب اچیو ہوں گے جب آپ اسے ڈٹر کر سکتے انڈینز کو. ہم وہ کر نہیں سکے. سو ابھی اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ سسٹم کے اندر جائیں، پارلیمنٹری پالیٹکس میں حصہ لیں، اپنی پارٹیاں بنائیں، پولیٹیکل جو ہے پارٹی بنائیں، الیکشن لڑیں، لوگوں کو موبلائز کریں، اپنا ایجنڈا لوگوں کے سامنے رکھیں. اگر لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں تو آپ پاور میں آ جائیں اور اپنی مرضی کی تبدیلی کریں، نہ کہ آپ یہ کہیں ہم نے گن کے ساتھ تبدیلی لے کے آنی ہے. یہ تبدیلی لانے کا طریقہ نہیں ہے. اور جو یورپ کے اندر مسلمانوں کے ساتھ ہونے والا ہے، اگر مسلمانوں نے اس کو ریڈ نہ کیا، مسلمانوں نے اس کو اپنی جو لوگوں کو تربیت نہ دی، تو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے کچھ عرصے میں جو مسلمان وہاں پہ ہیں ان کو شاید نکال بھی دیا جائے، جن کے پیپر نہیں ہیں، جو اللیگل بیٹھے ہوئے ہیں. کیونکہ اس وقت یورپ کے اندر یہ تو نہیں ہے کہ سارے لیگل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اللیگل لوگ بھی بہت زیادہ ہیں. اب یورپین لاز اس طرح کے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اگر کوئی بندہ وہاں پہ آ جائے تو اس کو انسانی حقوق کی بنیاد پہ باہر نہیں نکالتے. اب مسلمان وہاں چلے جاتے ہیں، لیکن مسلمان جا کے وہاں پہ جو ملیٹنٹ آؤٹ فٹس بنا لیں اور وہاں پہ جو ہے وہ جہاد کے لیے چندہ اکٹھا کرنا شروع کر دیں اور نام دیں کہ ہم ہیومینیٹیرین اسسٹنس کر رہے ہیں، لیکن ان ریالٹی آپ جو ہے وہ مشنری بن کے بیٹھے ہوں، تو یہ میرا خیال ہے کہ اس ملک کے ساتھ زیادتی ہے.
جنہوں نے آپ کو شیلٹر دیا, جنہوں نے آپ کو سپیس دی, جنہوں نے آپ پہ اعتبار کیا,